बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप बिजनेसमैन हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद शिराज हुसैन बुखारी साहब। आप CEO हैं रियल स्टेट ग्रुप के और आप CEO हैं बहावलपुर डिफेंस प्रॉपर्टीज़ एसोसिएशन के। आप CEO हैं बुखारी एसोसिएट के। अगर हम बिज़नेस के हवाले से बात करें तो आपका शुमार बहावलपुर के अहम बिज़नेस रहनुमाओं में होता है। आज हम बिज़नेस के हवाले से बात करेंगे, DHA के हवाले से बात करेंगे और ओवरऑल बहावलपुर में बिज़नेस को आप किस तरह देखते हैं। तो आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह की रहमत। आप सुनाए कैसे हैं? ठीक है। बिल्कुल ठीक ठाक सर। सर सबसे मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि अपने बारे में हमें कुछ बताइएगा। जी ज़रूर। मेरा नाम है शिराज बुखारी। मैं भावलपुर का ही रिहायशी हूँ। पैदाइश भी मेरा इसी शहर में हुई और इसी शहर में मैंने अपनी बेसिक एजुकेशन भी कंप्लीट की और उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ में मैं आया तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जॉब की विक्टोरिया हॉस्पिटल। मेरी पहचान बना, वहाँ पे मैंने जॉब की। उसके बाद जैसे DHA भावलपुर यहाँ पे आया तो काफ़ी देर मैंने मेहनत की और चेक करने के बाद, क्योंकि यहाँ पे पहले भी रिहायशी हाउसिंग सोसाइटीज़ थी, लेकिन मैंने 2018 में बाज़ाब्ता DHA भावलपुर को ज्वाइन किया, रजिस्ट्रेशन करवाई और DHA भावलपुर में अल्हम्दुलिल्लाह अपना काम शुरू किया। और अल्लाह की रहमत से पिछले 2 साल से DHA भावलपुर का टॉप रियल्टर का मैं अवार्ड ले रहा हूँ। और DHA भावलपुर में एक अल्लाह पाक ने DHA की वजह से यहाँ पे पहचान भी दी है और यहाँ पे एक अच्छा काम की वजह से लोग मुझे जानते भी हैं। ठीक। जनाब, DHA बहावलपुर का मुस्तकबिल आपकी नज़र में क्या है? देखें, इस टाइम भावलपुर का मुस्तकबिल ही सिर्फ DHA भावलपुर है। हमने DHA भावलपुर आपको वो रिहायशी तर्ज देने जा रहा है जो कि किसी भी बड़े शहर का होना चाहिए। इस्लामाबाद से लोग बड़े मुतासिर होते थे, वहाँ की बड़ी रोडों को, वहाँ के लाइफस्टाइल को, वहाँ के पार्क्स को और वहाँ की शाम को सिटिंग को वहाँ पे पसंद करते थे। तो DHA भावलपुर आपके लिए बड़े शहर वाला यहाँ पे रिहाइश का मंसूबा लेके आया है। सिर्फ ये मंसूबा रिहायशी नहीं है, यहाँ पे DHA भावलपुर आपको एजुकेशन का भी एक सिलसिला लेके आया है। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे मेडिकल कॉलेज बन चुका है जी। और अगले कुछ महीने में यहाँ पे क्लासेस बाज़ाब्ता शिफ्ट हो जाएंगी, जो कि इस टाइम कैंट के अंदर हो रही हैं। CMH मेडिकल कॉलेज में सिम्स के नाम से है। इसी तरह यहाँ पे एक एजुकेशनल इनक्लेव है जहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं काफ़ी सारी, नमल है, इकरा है, NDU है, जो कि यहाँ पे बनेगी। इसी तरह एक अमेरिकन बोर्ड का एक हॉस्पिटल भी यहाँ पे बनने जा रहा है और यहाँ पे रूट्स आपके सामने है, 3-4 स्कूल पाइपलाइन में है जो कि बनने जा रहे हैं। तो ये एक नया भावलपुर की बुनियाद रखने जा रहा है, जहाँ पे आपको मॉडर्न भावलपुर नज़र आएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको बेरोज़गारी का ख़ात्मा होता नज़र आएगा। ठीक। आजकल आप पे कौन से प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं? जी, मैं यहाँ पे जब हमने काम शुरू किया था एज़ ए रियल्टर शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह DHA में 3-4 कैटेगरीज़ हैं। मैं सब में यहाँ पे मैंने रजिस्टर्ड हूँ। अब एक इन्वेस्टर कैटेगरी है, उसमें MOU और डेवलपर। अब हम यहाँ पे डेवलपर के तौर पे काम कर रहे हैं और 2 मार्केट्स बना रहे हैं। हमारा एग्रीमेंट DHA के साथ 2026 तक का है कि वो 3 साल में हम मुकम्मल करें। अल्फ़ा एवेन्यू और ब्रॉडवे एवेन्यू, ये 2 मरला कमर्शियल शॉप्स का प्रोजेक्ट है। इसके अंदर टोटल 27 यूनिट्स हैं। अगर हम डबल स्टोरी काउंट करें तो 54 बन जाता है। तो हम ये बनाने जा रहे हैं और इंशाल्लाह हमारा दावा है, हम क्लेम करते हैं इंशाल्लाह कि ये जो 2026 तक का DHA के साथ एग्रीमेंट है, हम उससे कहीं पहले इसी साल 2023 में 14 अगस्त वाले दिन इंशाल्लाह हम इसे ऑपरेशनल मोड में ले आएंगे। इनको आपको भी दावत देंगे, आप भी आएंगे इंशाल्लाह। तो हम इसको कम्प्लीटली आपके सामने एक नए ढंग से यहाँ पे एक नई आबादकारी और नए बिज़नेस के फ़रोग़ को हम जन्म दे रहे होंगे। ठीक। अच्छा जनाब, मुस्तकबिल में आप किन प्रोजेक्ट्स का इरादा रखते हैं? इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने मौका दिया और DHA का ट्रस्ट कायम रहा हम पे, तो हम चाहेंगे यहाँ पे कुछ रेजिडेंशियल विलास बनाएं, हम कुछ यहाँ पे नई कमर्शियल मार्केट्स को यहाँ पे बनाएं, ताकि जितना जल्दी हम ये चीज़ें कर सकेंगे तो एक तो मेरे शहर का बेरोज़गारी में जो जितना कंट्रीब्यूशन मैं ख़ात्मे में कर सकता हूँ वो करूँगा DHA के तवस्सुत से।
ہم یہاں پہ انشاءاللہ کافی سارے لوگوں کو لے کے آئیں گے جو کاروبار کا ذریعہ بنے گے، اور یہاں سے انشاءاللہ ایک اچھی پود آپ کو نظر آئے گی جو یہاں سے ارن کر رہی ہوگی، اپنے گھروں کو چلا رہے ہوں گے، اپنے نئی آنے والی نسل کی یہاں سے صحیح معنوں میں بڑھوتری کے لیے یہاں سے اپنے عملی جو جامع ہوگا اسے مکمل کریں گے۔ ایک تو یہ ہم کر رہے ہیں، دوسرا ہم یہاں پہ کوشش کریں گے، ہمارا ایک ارادہ ہے ہمارے گروپ کا، ایک اچھا سا اسکول بنانے کا۔ ہم وہ اسکول ایسا بنانا چاہتے ہیں جو پیپر فری ہو، جس میں بکس نہ ہو، پیپر لیس ایجوکیشن ہم یہاں پہ ایک لانا چاہ رہے ہیں، اس پہ ہم ورک کر رہے ہیں انشاءاللہ، وہ بھی سون آپ کو نظر آئے گا۔ وہ ایک ایڈوانس ٹیکنالوجیز کے اوپر ہم اسکول بنانا چاہیں گے۔ ٹھیک، ڈی ایچ اے میں انویسٹمنٹ کے کیا مواقع ہیں؟ ڈی ایچ اے میں آپ دو چیزیں دیکھیں، ایک تو سب سے پہلے اس ٹائم صرف اچھی سوسائٹی سب سے بڑی نعمت ہے خدا کی، اور دوسرا اس کے اوپر سیکیورٹی، اس کے اندر ایجوکیشن، اس کے اندر بزنس۔ آپ دیکھیں میرا گھر یہیں پہ ہے ڈی ایچ اے میں، میرا آفس بھی یہیں پہ ہے، میرا بزنس بھی یہیں پہ ہے، سب سے بڑی بات ہے، اور میرے بچے بھی یہیں پہ ہی پڑھتے ہیں۔ تو میں ایک جگہ پہ ہی سارا کچھ، یہ ایک شہر بننے جا رہا ہے۔ اور ڈی ایچ اے میں جو آپ نے کہا کہ انویسٹمنٹ کے مواقع یہ ہے کہ یہاں پہ جو بھی بندہ آج پرچیز کر رہا ہے تو وہ اگر کل اسے سیل بھی کرتا ہے تو اسے گین بھی اچھا حاصل ہوگا، اگر وہ رکھتا بھی ہے تو جو آنے والے وقت میں اسے ضرورت ہوگی مکان کی تو یہ بھاولپور ہی اسے سپورٹ، ڈی ایچ اے بھاولپور ہی اسے سپورٹ کر پائے گا کہ وہ یہاں پہ اپنے مکان کو بنا سکے۔ یہاں پہ انویسٹمنٹ کے بہت سارے مواقع ہیں، 5 مرلہ، 8 مرلہ، 10 مرلہ، 1 کنال کے یونٹس آپ بائی کر سکتے ہیں، فائلز بائی کر سکتے ہیں، پلاٹس بائی کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے اوپر۔ ٹھیک، بہاولپور میں بے روزگاری کا خاتمہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بہاولپور میں بے روزگاری کے خاتمے کے لیے گورنمنٹ تو اپنے جو بھی وسائل ہیں ان کو بروئے کار لائے گی، لیکن ساتھ ساتھ جو پبلک پرائیویٹ چل رہے ہیں ہم لوگ، تو اس میں بڑا مواقع ہے۔ ایک تو آئی ٹی سیکٹر کے اندر اسلامی یونیورسٹی اپنا فل کنٹریبیوشن دے رہی ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو لوگ بچے بے روزگار وہاں سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں، وہ فی الوقت ہی تو بے روزگار ہوتے ہیں، لیکن وہ ڈی ایچ اے میں اٹیچ ہوتے ہیں۔ کوئی ہمارے پاس یہاں پہ کمپیوٹر آپریٹر کے طور پہ فرائض دے رہا ہے، کوئی یہاں پہ ریئلٹر بن رہا ہے، کوئی یہاں پہ ڈیولپر بن رہا ہے، تو ایک اچھے نمبرز جو ہیں اچھے وہ یہاں پہ ڈی ایچ اے بھاولپور میں کھپ رہے ہیں، یہاں پہ آ کے سیٹ ہو رہے ہیں، یہاں پہ بزنس میں اپنے آپ کو مشغول کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں آئندہ آنے والے وقت میں نے پہلے بھی آپ کو کہا، ڈی ایچ اے بھاولپور اپنے معاملات میں صرف خود اکیلا کامیاب نہیں ہو رہا، وہ پورے شہر کو کامیاب کر رہا ہے۔ آپ کا بہاولپور میں اس ٹائم سب سے بڑی جو کنٹریبیوشن ہے وہ ڈی ایچ اے بہاولپور کی کنٹریبیوشن ہے۔ یہاں سے اچھا خاصا ارن کیا جا رہا ہے، ارن کیا جائے گا، اور آنے والے وقتوں میں یہ شہر بنے گا تو یہاں پہ بہت سارے روزگار کے مواقع پیدا ہوتے رہیں گے۔ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ میری نظر میں کامیابی محنت اور محنت ہے۔ آپ کی اس کامیابی کے سفر میں دوستوں کا، اساتذہ کا، والدین کا کتنا ساتھ رہا؟ ہاں جی بالکل، ان سب یہ تو برج ہے میرے لیے یہ سارے، کیونکہ میں اپنے دوستوں کے بغیر ادھورا ہوں۔ استاد جو تھے انہوں نے بیسک ہمیں چلنا پھرنا سکھایا، ان کے بغیر تو یہ سفر ہی نہیں سٹارٹ ہو سکتا۔ تو استاد تو کسی بھی معاشرے کی بنیاد ہوتے ہیں، دوست نہ ہو تو انسان نامکمل ہوتا ہے۔ ٹھیک، آپ کو سیر و سیاحت کا کتنا شوق ہے؟ پاکستان کے کون کون سے شہر اچھے لگتے ہیں؟ آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے؟ جی مجھے پاکستان میں سارے شہر اچھے لگتے ہیں، کیونکہ یہ ایک گلدستہ ہے، پاکستان ایک گلدستہ ہے، اور اس کے شہر اس کے پھول ہیں۔ تو مجھے ویسے ذاتی طور پہ کراچی اچھا لگتا ہے۔ کھانوں میں کیا کیا پسند ہے؟ آپ کی فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ مجھے رائس اچھے لگتے ہیں، ٹھیک، رائس میں ہر قسم کی، بریانی بھی، دال چاول بھی، پلاؤ بھی، سب کچھ۔ ٹھیک، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، بزنس مینوں کو ڈی ایچ اے کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی ضرور، میں اپنے دوستوں کو پیغام دوں گا کہ شارٹ ٹائم اور شارٹ کٹ کوئی نہیں ہوتا زندگی میں، ہمیشہ ہر چیز محنت سے ہوتی ہے، ٹائم سے ہوتی ہے۔ جو وقت پہ جو چیز نصیب میں لکھی ہوئی ہے اسی وقت ملے گی، لیکن آپ اپنے محنت سے کبھی بھی نہ دل چرائیں، نہ دل بھر جائے آپ کا محنت سے۔ محنت ہر وقت کرتے رہیں، اللہ کریم انشاءاللہ محنت کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اور سب سے آخر میں قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ اور وَلَيْسَ لِلْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَىٰ، قرآن پاک میں اللہ کہتے ہیں انسان جس کی کوشش کرتا ہے میں اسے عطا کرتا ہوں۔ آپ کوشش جاری رکھیں، اللہ پاک آپ کو دے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر، نائس ٹاکنگ ٹو یو۔ تھینک یو۔ جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا، ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔